नाज़रीन करम, ईरान की आवाम ने सारी की सारी गेम का सत्यानाश करके रख दिया है। जितनी भी उम्मीदें इसराइल और अमेरिका को थीं वो सारी की सारी जमीन बोस हो चुकी हैं। ईरान की आवाम बहुत बड़ी तादाद के अंदर बाहर सड़कों के ऊपर निकल आई है और उन्होंने ये नारा बुलंद कर दिया है कि हम अपनी हुकूमत के साथ खड़े हैं, हम अमेरिका के खिलाफ हैं और हम इसराइल के खिलाफ हैं। याद रहे कि ईरान के साथ जो कुछ भी किया जा रहा है इसके दो बड़े मकासद हैं। पहला मकसद ये है कि किसी भी तरीके से ईरान को एटमी पावर बनने से रोकना है और दूसरा मकसद ये है कि ईरान के अंदर रजीम चेंज करनी है। ईरान की जो मौजूदा हुकूमत है, जो मौजूदा सिस्टम है, जो मौजूदा निज़ाम है, इसको ख़त्म करना है और वो निज़ाम ईरान के अंदर इंस्टॉल करना है जो कि मगरब को फ़ायदा दे, जो अमेरिका के इशारों के ऊपर नाचे। लेकिन अभी तक अमेरिका और इसराइल इस मकसद के अंदर मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान के वजीर खारजा ने एक अहम तरीन और बड़ा ऐलान किया, वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। ईरान ने जो ताज़ा तरीन हमले किए इसराइल के ऊपर, उनकी वीडियोज आ चुकी हैं, वो भी आपके सामने रखता हूं। और इस लड़ाई को एक हफ्ता मुकम्मल हो चुका है। डोनाल्ड ट्रंप ने इस लड़ाई के हवाले से कुछ और बातें की हैं, वो भी आपके सामने रखता हूं। पाकिस्तान से इंतहाई अहम खबरें हैं इस जंग के हवाले से, उस पर भी बात करते हैं। नाज़रीन कराम, सबसे पहले ये स्क्रीन के ऊपर मनाजर देखें। ये ईरानी अवाम है जो सड़कों के ऊपर निकल चुकी है और इन्होंने सड़कों के ऊपर निकलकर इसराइल और अमेरिका के मुंह के ऊपर तमाचा मारा है और ये कहा है कि हम अपने सुप्रीम लीडर के साथ खड़े हैं, हम अपनी हुकूमत के साथ खड़े हैं और हम ईरान के साथ खड़े हैं। हम किसी भी सूरत ईरान के अंदर कोई रजीम चेंज नहीं चाहते, हम यही हुकूमत चाहते हैं और हम जवाब देंगे अमेरिका को भी और इसराइल को भी। ना सिर्फ ईरान की आवाम बल्कि इस वक्त पूरी दुनिया के ऊपर यह बात अयां हो चुकी है कि इस जंग में किसका पलड़ा भारी है, इस जंग में गलती किसकी थी और इस जंग में फेंटी किसको लगी है। इसराइल ने बहाना यह बनाया कि भाई ईरान जो है वो जोहरी ताकत बनने के बड़े करीब है। पिछले कई सालों से यह फिक्रा बार बार हम सुनते आ रहे हैं कि ईरान जोहरी ताकत बनने के बड़े करीब है, लेकिन आज तक ईरान बना नहीं और अब हो सकता है कि ईरान बन जाए। जिस तरीके से ईरान के ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है, इस वक्त दुनिया भर के अंदर सवालात किए जा रहे हैं। अमेरिका के अंदर, बरतानिया के अंदर बीबीसी का एक शो है, ये मैं आपके सामने तस्वीर रखता हूं, ये आप देख सकते हैं। इस शो के अंदर एक सवाल पूछा गया, एक खातून ने सवाल पूछा। उन्होंने कहा, जी जिस वक्त इसराइल के अंदर बमबारी हुई है, ईरान ने अटैक किया है, तो आप लोगों को बहुत तकलीफ हो रही है, आप लोगों को इसराइल के बच्चे याद आ रहे हैं, लेकिन यही इसराइल था जिसने गजा के ऊपर बमबारी की, गजा के हस्पतालों के ऊपर सैकड़ों की तादाद के अंदर हमले किए, लेकिन आपकी जुबानें सिली हुई थी, कुछ भी आपकी जबानों से नहीं निकला और आज आप मगरमच्छ के आंसू रो रहे हैं। यह एक बहुत बड़ा साइन है कि लोगों को अब जो दो नंबरी है वो समझ आ चुकी है। अब आपके सामने एक वीडियो रखने के लिए जा रहा हूं, इसको जरा गौर से देखिएगा। यह वीडियो इसराइल के अंदर जो माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस है वहां की वीडियो है कि ईरानी मिसाइल ने जब हिट किया तो आप देख सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट के अंदर से ये सीसीटीवी फुटेज है कि वहां पर क्या सूरत हाल थी और किस तरीके से ईरानी मिसाइल ने हिट किया है। कुछ और तस्वीरें भी मैं आपके सामने रखता हूं, वीडियोस आपके सामने रखता हूं। ये एक वीडियो है, इसको आप देख सकते हैं। इसमें अब तक जितने मिसाइल ईरान ने मारे हैं, उन जिसकी वीडियोस बनी है वो वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर आ चुकी हैं, वो सारी की सारी वीडियोस इस वीडियो के अंदर मौजूद है। आप देख सकते हैं कि इसराइल का आयरन डोम मुकम्मल तौर पर सत्यानाश हो चुका है, या आप कह लें, पाकिस्तानी लोगों को इस लफ्ज का ज्यादा अच्छे तरीके से समझ आती है कि मुकम्मल तौर पर बढ़ चुका है इसराइल का आयरन डोम और उनके अंदर अब यह सकत नहीं रही कि वो ईरानी मिसाइलों को रोक सके। अब से थोड़ी देर कबल यह खबर भी आई है कि हाइफा के अंदर ईरानी मिसाइलों ने हमला किया है, ईरान ने अपने मिसाइलों के साथ हमला किया है और इसराइल की जो वजारत दाखिला की इमारत है उसको शदीद तरीन नुकसान पहुंचा है। न्यूयॉर्क टाइम ने इस खबर को ब्रेक किया है। अब जरा आगे आ जाए। ईरान के वजीर खारजा, उन्होंने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया, उन्होंने कहा, जी कुछ ममालिक ने मेरे साथ राब्ता किया और उन्होंने कहा कि आप सफारतकारी की तरफ वापस आए, यानी कि मुज़ाकरात की तरफ वापस आए। उन्होंने कहा कि मैंने तमाम ममालिक को यह जवाब दिया है कि हम तो पहले मुज़ाकरात की मेज के ऊपर थे, हम तो सफारतकारी कर रहे थे, लेकिन फिर हमारे ऊपर हमला कर दिया गया। याद रखिएगा कि इसराइल कभी भी ये नहीं चाहता कि ईरान और अमेरिका के आपस में किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात हो। यही वजह है कि जो सबसे अहम तरीन सफारतकार था जिसने मुज़ाकरात करवाने थे, सबसे पहले इसराइल ने
اسی کو نشانہ بنایا, اس کو شہید کیا. باقی لوگوں کو بھی شہید کیا جو یہ چاہتے ہیں کہ بھئی کسی طریقے سے مذاکرات ہو جائے. ایرانی وزیر خارجہ نے ایک اور بات کی. انہوں نے کہا کہ امریکہ ایران پر اسرائیلی حملوں کے اندر ملوث ہے. انہوں نے کہا جس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ ٹرمپ جب بھی بات کرتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہم نے یہ کیا, وہ ہم کا لفظ استعمال کرتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ دونوں آپس کے اندر ملے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ جب ہماری بات چیت ہوگی, جب ہمارے مذاکرات ہوں گے, تو ایران کا جو میزائل پروگرام ہے, جو ہم بیلسٹک میزائل بناتے ہیں, اس پروگرام کے اوپر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. کیونکہ امریکہ ایران سے یہ چاہتا ہے کہ لانگ رینج میزائل جو ایران بناتا نا, ایران اس کو بنانا بند کر دے. جو ٹھکائی شروع ہوتی ہے اسرائیل کی وہ نہ ہو. تو وہ انہوں نے کہا جی یہ نہیں ہو سکتا, یہ جو بیلسٹک میزائل ہے ہمارے, یہ تو ہم بنائیں گے اور اس کو ہم چلائیں گے. اگر ہمارے اوپر کوئی حملہ کرتا ہے تو ہم بھی پھر جو پورا سبق سکھائیں گے. آگے آ جائیں جی. ایران کی جانب سے ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے. آپ کو پتا 2 دن قبل ایران نے اسرائیل کے اندر ایک ہاسپٹل کو نشانہ بنایا تھا, اور ایران نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس ہاسپٹل کے نیچے اسرائیل کی ایک ملٹری بیس ہے پراپر. تو انہوں نے ایک یہ ویڈیو جاری کی ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طریقے سے اسرائیل نے ایک بیس بنا رکھی ہے. آگے آ جائیں جی. ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑی عجیب و غریب قسم کی باتیں کی. ڈونلڈ ٹرمپ کی جو اپنی ترجمان ہے وائٹ ہاؤس کے اندر, اور اس کی اپنی جو انٹیلیجنس ایجنسیز کی سربراہ ہے تلسی گیبٹ, ان دونوں کے بیانات ہیں کہ بھئی ایران کے پاس کسی قسم کے کوئی جوہری ہتھیار نہیں ہے, اور نہ ہی ایران اس وقت اس پوزیشن کے اندر ہے کہ وہ ایٹمی طاقت بن جائے. لیکن ٹرمپ صاحب نے کیا کیا؟ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ جی سب سے پہلے انہوں نے کہا جی پاکستان اور ہندوستان کی جنگ بندی کروانے پر مجھے نوبل انعام ملنا چاہیے. اور پاکستان کی حکومت نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نامزد بھی کر دیا. اس کے اوپر پاکستان میں بہت سی باتیں ہو رہی ہیں, یہ میں بعد میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ لوگ اس کے اوپر کیا باتیں کر رہے ہیں. مزید ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا, انہوں نے کہا جی اسرائیل کے پاس اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ ایران کی جوہری صلاحیت کو ختم کر سکے. یہ اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں اسرائیل کو کہ بھئی آپ کے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ آپ ایران کا مقابلہ کر سکیں, آپ ایران کے ساتھ لڑائی لڑ سکیں. انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ بات چیت کریں گے, دیکھتے ہیں کہ کیا نتیجہ نکلتا ہے. انہوں نے کہا جی مذاکرات سے پہلے میں سیز فائر چاہتا ہوں. میں یہاں پر ایک بڑی مزے کی چیز آپ کو بتاتا ہوں, اور شاید آپ لوگوں میں سے کسی نے یہ ایکسپیرینس کیا ہو. زیادہ تر ہمارے جو گاؤں دیہات ہے وہاں پر یہ کام ہوتا ہے کہ وہاں پر لوگ مرغوں کی آپس میں لڑائی کرواتے ہیں. تو چودھریوں کے ککڑ ہوتے ہیں جو آپس میں لڑتے ہیں. تو جب کسی چودھری کے ککڑ کو پھینٹی پڑنے لگتی ہے نا, تو چودھری کہتا ہو بس کر دو یار, یہ لڑائی ختم کر دو, اب چھوڑ دو, اب رہنے دو. تو یہی حال امریکہ کا ہے کہ امریکہ دنیا کا چودھری, اور جب اس کے بچے جمہوریوں کو پھینٹا پڑنے لگتا ہے نا, تو یہ کہتا ہے نہیں جی سب سے پہلے سیز فائر کریں, سب سے پہلے لڑائی کو ختم کریں. انڈیا کو بھی مار پڑنے لگی تھی, سیز فائر کروا دیا. ادھر سے اسرائیل کو پڑی ہے, وہاں پہ بھی کہتا ہے جی مذاکرات سے پہلے میں نے سیز فائر کرنا. دیکھتے ہیں کہ ایران سیز فائر کے اوپر ایگری ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. مزید انہوں نے کہا, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ ایران پر حملے کے لیے زیادہ سے زیادہ 2 ہفتے کا وقت لوں گا, اور یہ بھی کہا کہ ایران میں زمینی فوج اتارنا آخری حل ہوگا. ایک دفعہ اگر امریکہ نے غلطی کر لی کہ ایران کے اوپر زمینی فوج بھیجی, تو پھر امریکہ کو ایک ایسا سبق ملے گا کہ پتہ نہیں اگلی کتنی صدیاں امریکہ کی نسلیں ڈونلڈ ٹرمپ کی اس غلطی کو بھگتیں گی کہ کتنی بڑی غلطی کی گئی ہے ایران کی جانب اپنی فوج کو بھیج کے. کیونکہ پھر اکیلا ایران نہیں لڑے گا, اور ایران کے جتنے بھی اتحادی ہیں وہ یہ واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ ہم بار بار ایران کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو ہماری مدد چاہیے تو ہمیں بتائیں. تو ایران یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں, ابھی مجھے مدد نہیں چاہیے, ابھی میں اکیلے ان کے لیے کافی ہوں, میں ہینڈل کر رہا ہوں, میں سنبھال رہا ہوں, اسرائیل کو ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن اگر امریکہ آتا ہے اس خطے کے اندر تو بھائی پھر چائنا آرام سے تو نہیں بیٹھے گا, رشیا آرام سے تو نہیں بیٹھے گا. انفیکٹ پاکستان کو بھی سوچنا ہوگا کہ پاکستان نے کس طرف کھڑے ہونا. آگے آ جائیں. امریکہ کے سابق صدر کلنٹن, انہوں نے ایک انتہائی اہم بیان دیا. انہوں نے کہا جی نیتن یاہو نے اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے ایران سے جنگ کی ہے اور جنگ کرنا چاہتا ہے. انہوں نے کہا جی وہ پچھلے 20 سال سے اقتدار کے اندر ہے, اور مزید کہا کہ ہمیں جنگ میں حصہ لینے کی بجائے امن کے لیے کوشش کرنی چاہیے. مجھے امید ہے کہ صدر ٹرمپ ایسا ہی کریں گے. ٹرمپ کی ویسے کانپیں ٹانگتی ہیں یہ لڑائی لڑی والے معاملات سے. وہ دھمکیاں شمکیاں لگاتا ہے. امریکہ ایک سپر پاور ہے, اس کو ایک پروفائل مل گئی ہے, اور اس کا استعمال کرتے ہوئے, اپنے عہدے کا استعمال کرتے ہوئے دھمکیاں سب کو لگاتا ہے. پاکستان اور ہندوستان کی جو لڑائی لگی تھی, ادھر بھی انہوں نے دھمکی لگائی تھی کہ اگر نئی لڑائی بند کرو گے تو پھر تمہارے ساتھ ٹریڈ نہیں کروں گا. تو پاکستان اور ہندوستان دونوں بھائی ڈرتے ہیں امریکہ سے, تو دونوں پیچھے ہٹ کے ٹھیک ہے بھائی ہم لڑائی نہیں کرتے. اب آگے آ جائیں.
علامہ راجہ ناصر عباس انہوں نے ایک انتہائی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا جی اگر امریکہ ایران کے اوپر براہ راست حملہ کرتا ہے تو امریکہ کو بہت بڑی سزا ملے گی. انہوں نے کہا کہ امریکہ کے 60,000 فوجی ایران کے نشانے کے اوپر ہیں اور اگر امریکہ حملہ نہیں کرتا ان کیس اگر امریکہ حملہ نہیں کرتا تو یہ اسرائیل کو بہت بڑی شکست بھی ملے گی. تو امریکہ دونوں جانب پھنس چکا ہے, حملہ کر کے بھی پھنس چکا ہے اور حملہ نہ کر کے بھی پھنس چکا ہے. دیکھتے ہیں کہ آگے وے آؤٹ کیا نکلتا ہے.